السلام علیکم تمام بھائیوں کو ہزارہ اسیل برڈ میں خوش آمدید. اچھا بھائی, ہماری آج کی ویڈیو کا ٹاپک ہے کہ ہمارے بریڈرز کی خوراک, مطلب کہ ہمیں بریڈرز کو کیا ایسی چیز دینی چاہیے کہ وہ اچھی بریڈنگ کرتے رہیں, آپ کا فرٹیلیٹی ریٹ اچھا آتا رہے, آپ کے ایگز فرٹائل ہوں, انفرٹائل ایگز نہ آئیں آپ کے. اچھا بھائی, لوگ مختلف قسم کی دوائیاں دیتے ہیں, ٹیکے لگاتے ہیں, مختلف قسم کے نسخے آزماتے ہیں, لیکن بھائی میرا اپنا طریقہ ہے, اچھا طریقہ ہے, میں نے آزمایا ہوا ہے, میرے پاس بہت اچھا رزلٹ ہے. اور بھائی ویڈیو کے اینڈ پہ میں نے یہ کلپ ایڈ کروں گا, سارے انگریڈینٹس بتاؤں گا. دیکھیں بھائی, یہ میں نے منقے اور وہ چیزیں آپ کو ویڈیو کے اینڈ پہ بتاؤں گا, وہ میں نے مکس کی ہوئی ہیں, میں اپنے مرغے کے سامنے پھینکوں گا تو یہ کھا لے گا. یہ دیکھیں, یہ میں نے پھینکا, یہ اٹھا کے خود ہی کھا لے گا. یہ مادی کو بھی نہیں کھانے دے رہا, یہ آدھی ہوا ہوا ہے نا. اچھا بھائی, اس کا یہ منقے ہیں, لونگ ہے, کالی مرچ ہے, اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کا مرغا خوشی سے کراس کرتا رہے گا. جو مرغے خوش ہو کے کراس نہیں کرتے ان کے لیے بھی یہ مفید ہے. اچھا یہ کس نے کھا لیا اور یہ دوسرا بھی کھا گیا. اچھا بھائی, یہ فش آئل کیپسول میں مرغیوں کو دوں گا. جب مرغی انڈے کے لیے تیار ہو رہی ہو یا انڈے دینا سٹارٹ کر دے تو روزانہ اس کو ایک فش آئل کیپسول دیں, سردیوں میں خاص کر. اور بھائی اب یہ مرغا دو تین مرغیاں آپ اس کے ساتھ لگائیں, آپ نے اس کو منقع دیا ہے, یہ چیزیں دی ہیں, روزانہ اگر آپ ایک منقع اس کو اس طرح دے دیں تو بھائی یہ ہاتھ میں بھی کراس کرے گا. میں ایک ویڈیو بنا کے آپ کو دکھاؤں گا, میں اگر مادی پکڑ کے اس کے سامنے لے کے آؤں تو یہ ہاتھ میں بھی کراس کرتا ہے. میرے سارے بریڈر اسی طرح میں پھینک دوں سامنے اور وہ کھا لیتے ہیں منقع. میں بھی آپ کو دوسرے بریڈر کو بھی پھینک کے دکھاؤں گا. یہ بھائی تین چار منقے ہیں, یہ فش آئل کیپسول ہیں, یہ لونگ ہیں اور یہ کالی مرچ ہیں. دو تین کالی مرچیں لے لیں, ایک دو تین بریڈر ہیں میرے پاس تو ان کے حساب سے میں نے لیا ہوا ہے. اور یہ آپ کو ایزیلی مل جائیں گے پنساری کی دکان سے, یہ منقع, کالی مرچ. کالی مرچ گھر میں گرم مسالے سے نکال لیں, لونگ بھی نکال لیں. فش آئل کیپسول بھی آپ کو ایزیلی مارکیٹ سے, جو بھی ہومیوپیتھک والا سٹور ہو, کسی بھی آپ میڈیکل سٹور پہ جائیں ہومیوپیتھک کے, وہاں سے آپ کو مل جائیں گے. یہ تقریباً پورا پیکٹ آپ لیں تو ایک روپے کا ایک کیپسول پڑتا ہے آپ کو. تو یہ ساری چیزیں سستی ہیں, چیپ ہیں, تو یہ آپ استعمال کریں, بہت اچھا رزلٹ ہے اس کا. ان شاء اللہ آپ استعمال کریں گے, فیڈ بیک بھی دیں, آپ کو یہ پسند آئے گا. بھائی دوسرا بریڈر میرا یہ ہے, سوری میں ویڈیو نہیں بنا سکا کیونکہ یہ نہیں کھا رہا تھا, ٹھنڈا ہوا ہے آج کل, تو میں اس کو پکڑ کے اس کے منہ میں ڈالنا پڑے. بھائی وہی دو منقے آپ پکڑیں, ان کے درمیان میں ایک لونگ اور ایک کالی مرچ رکھیں, ان کو تھوڑا سا دبا کے گولی سی بنائیں اور اس کو سامنے پھینکیں. اگر یہ کھا لے تو ٹھیک ہے, ورنہ اس کو پکڑ کے اس کے منہ میں ڈال دیں.